ناظرین، میں محمد دستگیر، آپ دیکھ رہے ہیں ٹی ایس این نیوز حیدرآباد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تمام عاشقان رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اطلاع دی جاتی ہے، معراج تنظیم کے زیر اہتمام 12واں عظیم الشان سالانہ مرکزی جلسہ جشن عید میلاد النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم منایا جا رہا ہے۔ بتاریخ 2 نومبر بروز ہفتہ بعد نماز عشاء، روبرو مسجد معراج ایس آر ٹی نگر بورابنڈا، زیر سرپرستی پیر طریقت رہبر شریعت شہزاد حضور غریب نواز حضرت علامہ خواجہ غیاث الدین چشتی معینی صاحب قبلہ اجمیر شریف، زیر نگرانی پیر طریقت ترجمان قادریت گلے گلدار غوثیت شہزاد حضور غوث العظم حضرت علامہ سید شاہ رضوان پاشا قادری صاحب قبلہ بانی دی قرآن اکیڈمی، خصوصی خطاب عالمی شہرت یافتہ خطیب آل رسول مفکر اسلام حضرت علامہ سید شاہ امین القادری صاحب قبلہ نگران سنی دعوت اسلامی مالیگاؤں مہاراشٹرا، زیر قیادت شہزاد حضور بندہ نواز حضرت علامہ سید شاہ کلیم اللہ حسینی المعروف کاشف پاشا بندہ نوازی صاحب قبلہ۔ اس جلسے کے چیف گیسٹ عالی جناب محمد بابا فصیح الدین صاحب ڈپٹی میئر گریٹر حیدرآباد ہوں گے۔ زیر نظامت حضرت علامہ سید شاہ شاہ ظرفی صاحب کامل جامع نظامیہ، مہمان ناطقہ علی جناب حافظ وقاری احسن علی احتشام شاذلی کامل جامع نظامیہ، قادری برادران اور لب احسان نعت کونسل دف پر نعتیہ کلام سنانے کی سعادت حاصل فرمائیں گے۔ یاد رہے 2 نومبر بروز ہفتہ بعد نماز عشاء، روبرو مسجد معراج ایس آر ٹی نگر بورا بنڈا۔ آپ تمام عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے خواہش ہے کہ کثیر تعداد میں شرکت فرما کر ثواب دارین حاصل فرمائیں۔